السلام علیکم، تسی ویکھ رہے ہو اس ٹائم مشرق ایچ ڈی ٹی وی، تے تسی یہ کی سمجھ رہے ہو کہ میں اس لیے لیا کہ مینوں ٹھنڈ لگ رہی ہے؟ نہیں، اے جڑا ماسک لب نہیں رہا تے میں وہ ماسک بنا کے تے اپنی چادر نو انج لیا ہے۔ اج کل تمہیں پتا کرونا چھایا پیا ہے، میں تمہیں میسج دین آیا سا دوستو، اس وبا نو سمجھو اور یہ کو آپ بھی بچو، تو اپنے پیارے بچیاں اور رشتے داروں بھی بچاؤ، دوری رکھو، فاصلہ رکھو، تو اپنے دوستوں بھی کہو تو آپ بھی صابن نال بار بار ہاتھ دھوو، 30 سیکنڈ تک بھاجی ہاتھ دھوتے رہو، سینیٹائزر کا استعمال کرو، حفاظت کرو اپنی، اپنے بچیاں دی، تے اپنے دوستوں احباب دی۔ شکریہ۔